Thank you.
خاصنہ میں عبدالفتح علی خان ان کا خاصنہ، ان کا خاصگو ہیں، یہ بنگلور کے پاس ہے دیونڈ خاصگو، ابا کا حیدر علی بہادر، ابا کا نام ابا حیدر علی بہادر، امی کا نام فاطمہ بیگم فخر النساء، یہ پینٹنگ ہے وہ زمانے کا ہے، 230 سال کا پرانا پینٹنگ، حضرت ٹیپو سلطان نے باغ کے اوپر پینٹ کریں، یہ ٹائگر کا پینٹنگ، وہ شہر کا پینٹنگ، اس کی اونچائی یہ 60.5 ہے، یہ تینوں ڈور سونے کے تھے، حضرت ٹیپو سلطان شہید ہونے کے ٹائم برٹش سب لوٹنے چلے گئے، سونا سونا تین ڈور، ٹیپو سلطان کے دو بیوی، سات لڑکے، ایک لڑکی باہر ہے،